ہماری اس مذہب میں تو محترم معزز شورا اکرام کے علاوہ مہمانوں کو دوسرے کی حیثیت سے تشریف لائے ہیں وہ ہم سب کے لیے لائق احترام ہے. میں درگاہ عالیہ کے ایڈمنسٹریٹر کی جانب سے اور تمام مومنین کی جانب سے اہل بیگم کی جانب سے ان سب کا استقبال کرتا ہوں. ایک رسم بھی ہے, ایک بات بھی ہے, ہمارے درمیان موجود ہیں فخر قوم علی جناب سید اجار رضا غازی صاحب جو قدر کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. ہر وقت ہر لمحہ ان کا قوم کی خدمت کے لیے وقف ہے, وہ خواب کسی بھی لیول کا انسان ہی نہ ہو, ہر انسان کی مدد کرنا ایک قوم پر فرض ہے. ہمارے درمیان موجود ہیں عالی جناب سید نجیب قدری صاحب, ایڈیٹر عالمی سمے نیوز چینل, جنہوں نے اپنی پوری زندگی اردو کی خدمت میں وقف کی ہوئی ہے. آپ کی کئی کتابیں اس وقت منظر عام پر آ چکی ہیں, ہمارے درمیان موجود ہیں عالی جناب مولانا شفیق احمد صاحب شفق صاحب نبی, جو نہ صرف ایک اچھے مقرر ہیں بلکہ ایک محافظ بھی ہیں, قدیم بھی ہیں, ایک شاعر بھی ہیں اور ایک عالمی شہرت یافتہ ذاکر بھی ہیں ہمارے درمیان موجود ہیں. میں ان کا جناب قیصر باقری صاحب کی جانب سے اور درگاہ عالیہ کے تمام عارفین کی جانب سے استقبال کرتا ہوں. اب میں جناب قیصر صاحب کی خدمت میں یہ التماس کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مہمانوں کا استقبال فرمائیں. ان کے ساتھ ہی ساتھ سب سے پہلے میں سید اجد رضا صاحب کی خدمت میں یہ التماس کروں گا کہ برائے کرم تشریف لائیں, اور جناب قیصر باقری صاحب کی خدمت میں التماس ہے کہ وہ ہمارے مہمان خصوصی کا استقبال فرمائیں. آپ حضرات سے درخواست ہے نعرہ زلوہ صدا فرماتے ہیں. خطیب انقلاب شیعہ سینٹرل لاہور کے ممبر اور تمامی قوم کے بے پناہ ہمدرد قبلہ آصف حسین صاحب سے کئی ہمارے درمیان میں موجود ہیں, جن کے الفاظ سے, جن کی تقریر سے آپ سب محظوظ ہوں گے. میں ان کی خدمت میں تماس کر رہا ہوں کہ برائے کرم وہ تشریف لائے, اور جناب قیصر صاحب کی خدمت میں تماس ہے تو ان کا استقبال فرمائے. جنازہ میں عاظم صاحب کے بعد بڑے ادب سے ملتمس ہوں فخر صحافت علی جناب عالم سمے کے نیوز ایڈیٹر, نیوز عالم سمے کے نیوز ایڈیٹر بھی ہیں, سربراہ بھی ہیں اور بہت بڑے محمد اور ادیب بھی ہیں. اپنی بیماری کے باوجود ہماری نہیں سب لوگ تشریف ہیں اور قیصر صاحب کی خدمت میں التماس ہے کہ ان کا استقبال فرمائیں. علی جناب مولانا مرزا شفیق حسین شبق خدمت کے التماس ہے کہ وہ تشریف لائیں, اور قیصر صاحب کی خدمت کے التماس ہے کہ وہ ان کا استقبال فرمائیں. آپ اپنا کے سلمان کو بھیجتے ہیں جو یہاں تشریف لائے. ایک بار پھر تمام مومنین اور شعبہ اقرار میں خدمت پر التماس ہے کہ برائے کرم وہ اسٹیج اور فرش مصطفیٰ پر تشریف لے آئیں. جناب حیدر کے تو صاحب التماس ہے کہ وہ اس کا طرح کو آگے چلائیں.
حضرت مولین یہ کچھ تقاضائے محفل ہوتا ہے جو ضروری بھی ہوتا ہے اس سے ہم باقاعدہ فراغت پا چکے ہیں لہذا اب آپ ہوں گے شعراء کرام ہوں گے میں بغیر کسی تمہید کے بغیر کسی بات کہے کہ میں گزارش گزار ہوں عالمی شہرت یافتہ عزیزم شہنشاہ بجنوری سے وہ تشریف لائے اور بارگاہ مولا کائنات میں منظور نذرانہ عقیدت پیش کرے اور اس کے بعد آج کی محفل کے ناظم محترم مولانا سید احمد رضا صاحب کے ہاتھ پہ یہ نظام جائے گا وہ اپنے طور پر جیسے چاہیں گے اس کاروان نکت النور کو آگے بڑھائیں گے گزارش ہے جناب شہنشاہ بجنوری سے وہ تشریف لائے اور بارگاہ مولا کائنات پہ منظور نذرانہ عقیدت پیش کریں آپ ادا